احساس کفالت پروگرام کے حوالے سے تازہ ترین اپڈیٹ لے کر حاضر خدمت ہوں۔ حکومت پاکستان نے احساس کفالت ایمرجنسی پروگرام کو ختم کر کے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا آغاز کرنے کا فیصلہ کیا ہے، جس کے لیے رجسٹریشن کا عمل شروع کر دیا گیا ہے۔ نئی اپڈیٹس کے مطابق اس سال اس پروگرام میں وہ تمام مستحق افراد بھی رجسٹریشن کرا سکیں گے جو کسی بھی وجہ سے گزشتہ سال خود کو رجسٹر کرانے میں ناکام رہے ہوں۔ یہ رجسٹریشن آن لائن یا پھر بے نظیر انکم سپورٹ کے لیے قائم کیے گئے مراکز پر کروائی جا سکے گی۔ اس پروگرام میں شمولیت کے لیے چند دستاویزات کا ہونا لازمی قرار دیا گیا ہے، جن میں قومی شناختی کارڈ جو کہ کمپیوٹرائزڈ ہو، انکم سرٹیفکیٹ، بجلی یا گیس کے بل، اس کے علاوہ بینک اسٹیٹمنٹ جو یہ ظاہر کرتا ہو کہ امیدوار حکومت پاکستان کی مقرر کردہ آمدنی سے تجاوز نہ کرتا ہو۔ ایک بار جب تمام ضروریات پوری ہو جائیں تو درخواست گزار اپنی رجسٹریشن آن لائن یا ملک بھر میں نامزد مراکز کے ذریعے مکمل کرا سکتے ہیں۔ کامیاب رجسٹریشن کے بعد مستفید افراد کو یہ رقم باقاعدہ قسطوں میں ہر ماہ اپنے نامزد کردہ بینک کے اے ٹی ایم کارڈ کے ذریعے مہیا کر دی جائے گی۔